वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद नोमान पानीज़ई और मेरा ताल्लुक बीटम स्कूल ऑफ लॉ से है। आज मैं आप लोगों के साथ एक प्ले डिस्कस करूंगा। इस प्ले का ऑथर विलियम शेक्सपियर है और इस प्ले का नाम जो है वो हैमलेट है। विलियम शेक्सपियर ने तकरीबन कम और बेश 39 प्लेज लिखी होंगी और हैमलेट जो है ना, इसमें इन सब में से सबसे मशहूर और सबसे लेंथीएस्ट प्ले है। इस प्ले की शुरुआत एक गोस्ट से होती है, मतलब एक रूस होती है जो कि एक फॉर्मर किंग ऑफ डेनमार्क किंग हैमलेट की रूह होती है। जब जो कैसल के पहरेदार होते हैं, जब वो इस रूह को देखते हैं तो एक लम्हे के लिए तो वो डर जाते हैं। बाद में वो किंग हैमलेट के बेटे के दोस्त होरेशियो के पास जाते हैं। होरेशियो जो है वो नेचर वाइज बहुत ही आप कह सकते हैं कि होशियार बंदा था। तो होरेशियो ने तो पहले इस बात पे यकीन नहीं किया, बट जब गार्ड्स ने उसे होरेशियो को इंसिस्ट किया तो होरेशियो जब रूस से मिलने आया तो देखा वो वाकई में वो किंग हैमलेट की थी। तो होरेशियो और जो कैसल के जो गार्ड्स थे वो गए किंग हैमलेट के बेटे, जिसका नाम भी हैमलेट था, उसको बताने गए कि किंग की रूह है। जब हैमलेट भी रूह से मिलने आया तो रूह ने यही एतराफ़ किया कि मैं जो किंग हैमलेट की रूह हूँ और मुझे जो है तुम्हारे चाचा यानी मेरे भाई टियस ने मारा है और उन्होंने मुझे धोखे से बुलाया और धोखे से मेरा कत्ल किया। तो और उसके साथ साथ रूह अपने बेटे हैमलेट से ये कहती है कि अब मेरे मौत का बदला तुम लोगे, और पूरे सिनेरियो बताती है कि किस तरह से मुझे बुलाया और किस तरह से मुझे मेरी जान ली गई। पहले तो जो हैमलेट था उन्होंने इस जो रूह की बातें थी उसे इग्नोर किया, बट कुछ दिन जब गुजर गए उसे ये रियलाइज़ हुआ कि शायद रूह ठीक कह रही थी। तो हैमलेट ने एक प्लान बनाया और उस प्लान के तहत उसने अपने आप को पागल जाहिर किया। उसने पागलों जैसी हरकतें की और कई दफ़ा उसने सुसाइड अटेम्प्ट भी किया। इसी दौरान पोलोनियस जो कि जो डेनमार्क का लॉर्ड ऑफ चैम्बर है उसका मेंबर था, यानी आप कह सकते हैं पारी था। तो उसे शक हुआ कि जो हैमलेट है वो चूंकि इसकी बेटी से मोहब्बत करता है और उसके मोहब्बत में ये पागल हो गया, तो उसने हैमलेट की जो है वो जासूसी शुरू कर दी। अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को बताना भूल गया कि जब उसके चाचा यानी हैमलेट के चाचा ने जब हैमलेट के वालिद किंग हैमलेट को कत्ल करने के बाद उसने फिर हैमलेट की जो मदर थी ट्रूट, उनसे उन्होंने शादी कर ली। तो जब क्लोडियस और उनकी मदर गर्ट्रूड को भी शक हुआ कि आया वाकई में जो हैमलेट है वो पागल है या सिर्फ प्रिटेंड कर रहा है, तो उन्होंने इसके दो बचपन के दोस्तों को बुलाया और उनसे पूछा कि वाकई में हैमलेट जो है वो पागल हो चुका है या वो सिर्फ ये पागल होने का वो एक बहाना बना रहा है वो। तो उन्होंने भी यही कहा कि हम खुद हैरान हैं कि हैमलेट को अचानक क्या हुआ है कि वो ऐसे पागलों वाली हरकतें कर रहा है। इसके बाद हैमलेट ने प्लान बनाया कि वो एक प्ले करेगा और प्ले में एग्जैक्ट वही सिनेरियो होंगी, वही सब कुछ होगा जो उस रूह ने हैमलेट को बताया था। तो और इस प्ले के ऑडियंस में क्लोडियस और उसकी मदर गर्ट्रूड भी होंगे। जब प्ले किया गया और प्ले में जब मर्डर का सीन आया तो क्लोडियस उस टाइम उस प्ले से उठ गया। तो जो क्या कहते हैं हैमलेट का जो शक था वो यकीन में बदल गया और दूसरी तरफ जो क्लोडियस था उसे भी यकीन हो गया कि हैमलेट जो है वो बिल्कुल ठीक है, वो पागल होने की सिर्फ एक्टिंग कर रहा है। प्ले जैसे ख़त्म हुआ तो हैमलेट की मदर ने हैमलेट को अपने कमरे में बुलाया। हैमलेट जब अपने अम्मी के कमरे की तरफ जा रहा था तो उसने देखा कि जो क्लोडियस है वो बिल्कुल अकेला है और अपने पूजा पाठ में मसरूफ़ है।
ہیملیٹ نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ سب سے بہترین موقع ہے کلوڈیس کی جان لینے کا، بٹ اس ٹائم پہ یہ ان لوگوں کی آئیڈیالوجی تھی کہ ڈیورنگ پریئر اگر کسی شخص کی جان لی جائے تو اس کی روح ڈائریکٹ جنت میں جاتی ہے، تو ہیملیٹ ایسے چاہتا نہیں تھا، تو اس نے اس ٹائم یہ ارادہ ترک کر دیا۔ اور ہیملیٹ جب اپنے مدر کے کمرے میں گیا تو وہاں پہ ان دونوں کی بحث چھڑ گئی، اور بحث اتنی انٹینس ہو گئی کہ اس کے مدر یعنی گرٹروڈ کو ایک دفعہ ایک لمحے کے لیے یہ لگا کہ جو ہیملیٹ ہے وہ اس کی جان لے لے گا، بٹ اس ٹائم جو پولونیس تھا وہ، جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا، وہ جاسوسی کر رہا تھا ہیملیٹ کی، وہ پردے کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ اس کے منہ سے غلطی سے مدد کی پکار نکلی، اور ہیملیٹ یہ سمجھا کہ پردے کے پیچھے کلوڈیس ہے، اس نے ایک دم سے تلوار نکالی اور تلوار کا وار کیا پولونیس پہ، جس سے پولونیس کی ڈیتھ ہوئی۔ اسی دوران کلوڈیس اور جو قلعے کے گارڈز تھے وہ بھی پہنچ گئے، تو اس نے گرٹروڈ سے کہا کہ ہیملیٹ نے تو بہت بڑا گناہ کیا اور اس کی پنشمنٹ بھی اسے مل سکتی، تو بہتر ہے اسے میں انگلینڈ بھیج دیتا ہوں۔ دراصل اس میں بھی کلوڈیس کا ایک پلان تھا۔ کلوڈیس یہ چاہتا تھا کہ جیسے یہ انگلینڈ جائے گا میں انگلینڈ کے بادشاہ سے کہہ دوں گا کہ اس کی جان لی جائے وہاں پہ۔ جب ہیملیٹ انگلینڈ کے لیے روانہ ہوا تو راستے میں سمندری ڈاکوؤں نے ہیملیٹ پہ حملہ کیا، ہیملیٹ کے جہاز پہ حملہ کیا، جس کے نتیجے میں جو جہاز تھا وہ تو پائریٹس نے اپنے قبضے میں لے لیا، بٹ خوش قسمتی کہہ لے یا بدقسمتی کہہ لے، ہیملیٹ جو تھا وہ واپس ڈنمارک پہنچ گیا۔ وہ ڈنمارک آیا تو اسے پتا چلا کہ جو اوفیلیا تھی انیس کی بیٹی، وہ جس سے ہیملیٹ محبت کرتا تھا، وہ اپنے باپ کے غم میں مر گئی ہے، تو ہیملیٹ اس کے آخری رسومات ادا کرنے گیا۔ جب وہاں پہ گیا تو ہیملیٹ نے دیکھا کہ وہاں پہ اس کا انیس کا بیٹا لیئرز بھی پہنچ گیا تھا۔ لیئرز نے جب ہیملیٹ کو دیکھا، اس نے ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا شروع ہوا۔ اسی دوران کلوڈیس پہنچ گیا۔ کلوڈیس نے دونوں کے بیچ میں ایک دن مقابلہ رکھا اور دونوں کے ہاتھوں میں تلوار تمائی۔ لیئر کو وہ تلوار دی جس پہ زہر لگا ہوا تھا اور ہیملیٹ کو سادہ تلوار دی۔ دراصل کلوڈیس کا یہاں پہ بھی اس نے ایک چال بنائی تھی کہ اگر ہیملیٹ کو ہلکا سا بھی کٹ آیا تب بھی اس کی جان چلی جائے، کیونکہ تلوار پہ تو زہر تھا جنگ کے دوران، اور اگر وہ صحیح سلامت جنگ سے واپس لوٹا تو اسے ایک شربت پلایا جائے گا جس شربت میں زہر ہوگا، بٹ بدقسمتی سے وہ شربت کلوڈیس کی بیوی گرٹروڈ نے پی لیا اور اس کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ اسی دوران جنگ میں جب لیئر نے ہیملیٹ پہ وار کیا تو ہیملیٹ زخمی ہو گیا، اور اسی دوران دونوں کے تلوار جو ہے وہ ایکسچینج ہو گئے۔ جب ہیملیٹ نے لیئرز کی تلوار اٹھائی اور لیئرز پہ جب انہوں نے وار کیا اسی زہر والی تلوار سے، تو وہ کٹ کچھ گہرا گیا، اور تب بھی اسے لیئرز کو یہ ریئلائز ہوا کہ تلوار پہ جو ہے وہ زہر لگا ہوا ہے، اور اس کی طبیعت خراب ہو گئی، اور وہ کلوڈیس کی ساری چال کو سمجھ گیا، بٹ تب دیر ہو چکی تھی کیونکہ اس کی موت بھی بہت قریب آ چکی تھی۔ اور دوسری طرف جو گرٹروڈ تھی، انہوں نے جو جوس پی لیا تو اس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ ہیملیٹ کو بھی پتا چل گیا کہ جس تلوار سے اسے کٹ لگی اس پہ زہر ہے اور وہ بھی مرنے والا ہے، تو اس نے سوچا کہ مرنے سے پہلے میں اپنا مشن تو کمپلیٹ کر لوں، تو وہ گیا اور جو یس ہے اسے بھی اسی تلوار سے اس کی جان لے لی۔ دوسری طرف سے ناروے کے کنگ نے ڈنمارک پہ چڑھائی کر دی۔ جب وہ ڈنمارک پہنچا تو اس نے دیکھا کہ یہاں پہ تو سب مرے پڑے۔ اسی درمیان ہوریشیو جو کہ ہیملیٹ کا دوست تھا وہ پہنچ گیا، اور انہوں نے پورا قصہ سنا ہے کیسے ہیملیٹ یعنی کنگ ہیملیٹ کو کیسے دھوکے سے مارا گیا، اور پھر جو ان کا بیٹا ہیملیٹ تھا وہ کیسے بدلہ لینے کی کوشش کر رہا تھا۔ اور تو یہ سارا قصہ جب ہوریشیو نے ناروے کے کنگ کو سنا ہے تو وہ ہیملیٹ سے کافی متاثر ہوا، اور اس نے ہیملیٹ کے آخری رسومات ایسے ادا کیے جیسے ایک بہادر واریر جنگ کے دوران مرا ہو۔
اور اسی کے ساتھ جو ہماری سٹوری تھی وہ ختم ہوتی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ.